अस्सलाम वालेकुम एंड हेलो एवरीवन। दुनिया की सबसे छोटी रियासत और सबसे बड़े चर्च वेटिकन सिटी से आप सबको एक वार्म वेलकम। इटली के शहर रोम में घिरा हुआ ये मुल्क कैथोलिक चर्च की रियासत है, पोप का घर है और मशहूर आर्ट और आर्किटेक्चर का एक खूबसूरत शाहकार है। आज से कुछ साल पहले जब मेरा रोम जाने का इत्तेफाक हुआ तो लिमिटेड टाइम की वजह से वेटिकन का विज़िट मेरे प्लान में शामिल नहीं था, लेकिन पहले ही दिन जब हॉप इन हॉप ऑफ का बस का टूर किया तो सेंट पीटर बेसिलिका की खूबसूरत बिल्डिंग बाहर से देखते हुए मैंने कहा यहाँ पे तो जाना बनता ही बनता है। और यकीन जानिए मैंने अपना प्लान चेंज किया और मैं गई और मुझे बिल्कुल भी अफसोस नहीं हुआ। जैसे कि रोम की तारुफी वीडियो में मैं आपको बता चुकी हूँ कि रोम ईसाइयत का गढ़ है तो वेटिकन सिटी इनका मक्का। आज की ये वीडियो मेरी तरफ से उन तमाम क्रिश्चियन फ्रेंड्स और उन तमाम ट्रैवलर्स के लिए है जो यहाँ जाना चाहते हैं और इसके बारे में जानना चाहते हैं। तो चलें शुरू करते हैं इसकी सैर करना। ये है जी इनका मशहूर सेंट पीटर स्क्वायर, जिसको सबसे पहले हर आने वाला खास आम देखता है। इसे पियाज़ा सेंट पेट्रो कहते हैं, जिसके दोनों तरफ कॉलम्स दायरे की सूरत में घेरे में लिए हुए हैं जो कि ऊपर छत से कवर हैं और उनके दरमियान एक पैसेज वे यानी रास्ता है। दरमियान में 4,500 साल पुराना इजिप्शियन ओबेलिस्क है। इसके डिज़ाइन के पीछे आइडिया ये है कि जैसे ये बेसिलिका हर आने वाले को बाहें फैलाकर वेलकम करता है और इकट्ठा करता है। हम मौजूद हैं आज से तकरीबन 2000 साल पहले कदीम रोमन तहजीब के एक तारीखी मुकाम पर, जहां घोड़ों का रेस ट्रैक होता था जिसे सर्कस ऑफ नीरो कहते थे। ये माना जाता है कि सेंट पीटर जीसस क्राइस्ट के 12 अपोस्टल्स यानी हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के 12 हवारियों में से एक थे, जिनकी शहादत रोमियों के हाथों रोम के सफ़र के दौरान ईयर 65 सन 65 में हुई। कि सेंट पीटर इसी जगह पर इसी ओबेलिस्क के साए में रोमियों के हाथों जा बहक हुए। सेंट पीटर के मानने वालों ने एक सादा से कब्रिस्तान में उनको दफन किया जिसे वेटिकन हिल के नाम से पुकारा जाता था। तकरीबन 250 साल तक ईसाई खामोशी से आते और इस जगह इबादत करते। फिर 313 ईस्वी में उस वक्त का एम्परर कॉन्स्टेंटाइन जो क्रिश्चियन कन्वर्ट हुआ, उसने ईसाइयत को लीगलाइज किया तो यहाँ पर एक बेसिलिका तामीर हुआ जो रोमन कैथोलिक चर्च का हेड बना। 1200 साल के यानी 1626 में ओरिजिनल सेंट पीटर्स की जगह पर ये शानदार चर्च तमाम क्रिश्चियंस के लिए तामीर हुआ। 5th सेंचुरी यानी 5वीं सदी में रोमन एम्पायर के खात्मे के बाद रोम का शहर आहिस्ता आहिस्ता पोप के कंट्रोल में आता गया। इनफैक्ट सदियों से पोप को किंग पोप कहा जाता था। आहिस्ता आहिस्ता किंग पोप ने अपनी सल्तनत को बनाना शुरू किया। अपने अरूज पर 17th सेंचुरी के करीब पोप की रियासतें यानी पैपल स्टेट्स पूरे इटली के ज़्यादातर हिस्से पर फैली हुई थी। 19th सेंचुरी के मिडल में जब इटली की मुख्तलिफ रियासतों का इत्तेहाद हुआ, इटालियन यूनिफिकेशन हुई, तो रोम समेत बहुत सारी पैपल स्टेट्स यानी पोप की रियासतों को भी अपने अंदर शामिल कर लिया। लेकिन पोप 60 साल तक वेटिकन की दीवारों के पीछे रहे। आखिरकार 1929 में पोप ने और मुसोलिनी ने लैटरन ट्रीटी साइन की और वेटिकन सिटी को एक आज़ाद रियासत के तौर पर इस्टेब्लिश हुई। वेटिकन सिटी में वेटिकन का म्यूजियम, इसके गार्डन्स, सिस्टीन चैपल और सेंट पीटर्स बेसिलिका देखने से ताल्लुक़ रखते हैं। आप जब वेटिकन सिटी में इसकी गैलरीज और म्यूज़ियम देखेंगे तो मिडिल एजेस में रेफॉर्मेशन से पहले वाले दौर में चर्च की वाज़ेह झलक नज़र आएगी और आप मुशाहिदा करेंगे कि होली रोमन एम्पायर के दौर में रोमन कैथोलिक चर्च कितना अमीर था और जिससे आपको उस दौर में पोप की सियासी ताकत और क़ुव्वत का अंदाज़ा भी होगा। वेटिकन की फ़ौज में स्विस गार्ड्स हैं
1506 میں پوپ نے سوئٹزرلینڈ سے فوجیوں کو ہائر کیا جو اپنی وفاداری اور بہادری کے لیے مشہور تھے۔ آج بھی تقریباً 100 سپاہی پوپ کی حفاظت کرتے ہیں اور سیاحوں کی بھیڑ میں نظم و ضبط برقرار رکھتے ہیں، اور رینیسانس کے سٹائل میں شوخ اور فلیمبوائنٹ یونیفارم پہنتے ہیں جس کے ساتھ اکثر ٹورسٹ تصویر کھنچواتے ہیں۔ یہاں پر رافیل رومز کے خوبصورت فریسکوز دیکھنے کو ملیں گے جو کہ 16ویں صدی میں پوپ جولیس II کے دور میں پینٹ ہوئے۔ پھر آپ اس کی 16ویں صدی کی ٹیپسٹری کی گیلریز میں بھی دیکھیں گے۔ اس کے علاوہ 120 میٹر لمبا ہال آف میپس سے بھی آپ کا گزر ہوگا جس کے فریسکوز میں اٹلی کی جغرافی کی خوبصورت ڈیٹیل دیکھنے کو ملے گی۔ ویٹیکن کے میوزیم میں قدیم تہذیبوں کے اسکلپچرز کی خاصی بڑی تعداد موجود ہے، چاہے قدیم رومن سویلائزیشن ہو یا گریک سویلائزیشن ہو یا پھر ایجپشن سویلائزیشن ہو، ہر جگہ سے اچھی خاصی تعداد میں مختلف نوادرات موجود ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ کسی بھی ٹریولر کو یہ جگہ بہت بزی اور سٹفڈ بھری ہوئی نظر آئے گی۔ گائیڈڈ ٹور لینے کا فائدہ یہ ہوا کہ کچھ اہم چیزوں کے دیکھنے کو ملی۔ ویٹیکن میوزیم سے نکل کر ہم باہر ایک کورٹ یارڈ میں آئے جہاں گائیڈ نے ہمیں اس کی ہائی لائٹ یعنی سسٹین چیپل کے بارے میں بتایا جو پوپ سکسس فورتھ نے سن 1473 سے 1484 میں تعمیر کروایا۔ یہ پوپ کے آفیشیل ریزیڈنس یعنی سرکاری گھر میں ہے جو خاص موقعوں پر استعمال ہوتا ہے، اور پوپ کی ڈیتھ کے بعد اس کے سکسیسر یعنی جانشین کے انتخاب کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، جس کی سیلنگ مائیکل اینجلو نے 4 سال میں پینٹ کی۔ یہ بات مشہور ہے کہ مائیکل اینجلو اس سیلنگ کے فریسکو کو پینٹ کرنے کے لیے جھج گئے کیونکہ وہ خود کو پینٹر نہیں بلکہ مجسمہ ساز اسکلپٹر سمجھتے تھے، لیکن پوپ جولیس کے اصرار پر انہوں نے یہ سیلنگ پینٹ کی جو کہ بائبل کی مختلف سٹوریز کی تصویر کشی کرتی ہے۔ گائیڈ نے ہمیں یہ بتایا کہ اس مشکل کام کے لیے یعنی 40 میٹر لمبا، 13 میٹر چوڑا اور 20 میٹر اونچی چھت کو پینٹ کرنے کے لیے مائیکل اینجلو نے عارضی طور پر اسکیفولڈنگ یعنی لکڑیوں کا فریم بنایا اور اس پر 4 سال کھڑے ہو کر اور پیچھے کی طرف جھک کر پینٹ کیا۔ اس کے بعد ہم سینٹ پیٹرز اسکوائر میں آ گئے جہاں سے آپ کو اوپر وہ بالکنی نظر آئے گی جہاں پوپ آ کر کھڑے ہوتے ہیں، اور پھر ہم فائنلی ویٹیکن کے سینٹر پیس اور مین ہائی لائٹ سینٹ پیٹرز بیسیلیکا کے اندر گئے۔ یہ اندر سے بھی کافی بڑی جگہ ہے اور رینیسانس کے سٹائل میں تعمیر ہوا ہے جسے رینیسانس کے دور کے بہترین آرکیٹیکٹس اور آرٹسٹ نے بنایا ہے۔ اس کا تقریباً 450 فٹ لمبا خوبصورت ڈوم مائیکل اینجلو نے بنایا جس کے نیچے برنینی کی شاندار باروک طرز پر تعمیر ہوئی ایک بڑی کینپی اور آلٹر ہے جو سینٹ پیٹر کی قبر کے اوپر تعمیر ہوئی ہے، اور یہ اس جگہ کا سب سے زیادہ مقدس مقام سمجھا جاتا ہے۔ سینٹ پیٹرز بیسیلیکا میں داخل ہونے کے بعد گائیڈ نے خاص طور پر ہماری توجہ مائیکل اینجلو کے مجسمے لا پیٹا پر کروائی۔ یہ مجسمہ کرسچینٹی کے عقیدے کے عکاسی کرتا ہے جس میں میری نے جیسس کو کروسیفکشن کے بعد گود میں لیا ہوا ہے۔ اس مجسمے کو صرف آرٹ کی نظر سے دیکھا جائے تو مائیکل اینجلو کے ہاتھ کی مہارت دیکھنے سے تعلق رکھتی ہے کہ سنگ مرمر کے پتھر سے تراشا ہوا مجسمے میں جیسس کی باڈی کو بہت نازک اور کمزور دکھایا گیا ہے۔ یہ تو تھی تھوڑی سی جھلک دنیا کے سب سے بڑے چرچ اور سب سے چھوٹے ملک کی۔ اس کے علاوہ جب آپ جائیں تو اس کا خوبصورت اسپائرل اسٹیئر کیس یعنی گول سیڑھی دیکھنا نہ بھولیے گا، اور اس کے اوپر جانا بھی نہ بھولیے گا جہاں سے آپ کو بہترین ویو نظر آئے گا
جاتے جاتے ایک اہم بات بتاتی چلوں کہ اگر ہو سکے تو اس کا گائیڈڈ ٹور لیں یا کم از کم اسکپ دا لائن والا ٹکٹ لیں، کیونکہ یہاں پر لوگوں کی لمبی قطاروں والا رش ہوتا ہے جس کی وجہ سے دن ضائع ہو جاتا ہے۔ امید ہے ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ کائنڈلی اس چینل کو سبسکرائب کیجئے، اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔